अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़ू के बारे में बहस चल रही थी, तो वज़ू के बारे में हमारे खसूसन वो हजरात जो इमामिया मज़हब रखते हैं, मज़हब शिया असना अशरिया, यानी जो शरीयत रसूल खुदा की इबारा इमामों से लेते हैं, उनके मुताबिक हमने ये कुरान मजीद से ये साबित किया कि वज़ू में जो हमारा और बाकी मुसलमान हजरात में जो फ़र्क है वो सिर्फ पाँव के मस्से का है। और भी बाकी थोड़े थोड़े फ़र्क हैं, उन पर बहस करना इतना मुफीद नहीं है जितना इस पर है। कल मैंने ये बयान किया था कि कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने वज़ू का मुफस्सल ज़िक्र फरमाया है, और ये छठा पारा है और छठे रकू की पहली आयत है, और सूरह अल मायदा की भी छठी आयत थी, जिसमें अल्लाह ने फरमाया कि दो फेल थे, एक धोने का फेल था, एक मसा करने का फेल था। जब अल्लाह ने धोने का फेल लगाया तो कहा फ़ग़्सिलू वजूहकुम, कि अपने मुंह को धो लो और अपने हाथों को धो लो। और फिर फेल बदला तो कहा वमसहू बिरुऊसिकुम व अर्जुलकुम इलल काबैन, और फिर मसा करो तुम अपने सरों का और अपने पाँव का। अहले सुन्नत वाल जमात कहते हैं नहीं, पाँव को धो लिया जाए, लेकिन क्योंकि अगर कुरान का सही तर्जमा देखा जाए, मेरे पास इस वक्त ये कुरान मजीद है जो महमूदुल हसन साहब का तर्जमा है, और शब्बीर अहमद उस्मानी की उस पर ये तफसीर दी हुई है। ये सऊदी अरब ने चाप कराया था, और इस तख्ती में उन्होंने ये हज्जाज कराम को पहली दफ़ा दिया था। ये मुतरजम कुरान था और उन्होंने दिया, लेकिन फिर भी इस पर उन्होंने पहली दफ़ा देने के बाद फिर इसको तर्जमे को उन्होंने नशर नहीं फरमाया। इसलिए इसमें भी यही लिखा है कि तुम मसा करो सर का और पाँव का। अलबत्ता मसा की जगह लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं मान लो भी धोने के माने में नहीं आता, वो भी मसा के माने में आता। तो ये दूसरा मेरे पास एक कुरान है, हमायल शरीफ है, मुतरजम है मौलाना शाह अब्दुल कादिर साहब दहलवी साहब। तो ये उन्होंने ये हमायल शरीफ का तर्जमा किया था, और ये 100 साल पहले का तर्जमा है जो मेरे पास इस वक्त मौजूद है। मैंने इसे महफूज रखा हुआ है, इसकी ज़ियारत करता हूँ, पढ़ता हूँ। इसका उन्होंने भी यही इसी आयत का तर्जमा यही किया कि तुम अपने सर का भी मसा करो और पाँव का भी मसा करो। अलबत्ता मसा की जगह मल्ह का इस्तेमाल करते हैं तो ये बेहतर है, ये वो इस्तेमाल कर लेते हैं। मेरे पास किताब है नैलुल अवतार, ये भी पढ़ी है। ये नैलुल अवतार इनके इज्तिहाद की किताब है, और ये उन्होंने बहुत सारे मेहनत के साथ अलामा मोहम्मद शुकानी ने लिखी। ये नैलुल अवतार जो है ये मेरे पास मौजूद है, और ये उसकी पहली और दूसरी जिल्द है। अलबत्ता ये चाप है बैरूत की, बैरूत से मैंने ये किताबें मंगवाई थी। और इसने भी इन्होंने लिखा, गर्चे कि ये अपने मसलक को धोने वाले को ज़्यादा तरजीह देते हैं, और लेकिन ये भी लिखना पड़ा कि कुछ हजरात ऐसे भी थे कि जो पाँव का मसा करते थे। उसमें से नैलुल अवतार ने ये लिखा कि ये क्योंकि कतर के काज़िल कुज़ात थे, बहुत बड़े काजी थे, और शेखुल इस्लाम शेखुल इमाम अल मुज्तहिद के नाम से ये जाने जाते हैं। इन्होंने अपनी किताब में लिखा कि मोहम्मद इब्न जुरैर तबरी, इमाम जुबाई और हसन बसरी ये कहते थे कि देखो, पाँव को धो लो भी तो ठीक है, मसा कर लो तो भी ठीक है। मैं कहता हूँ कि अगर एक शरीयत में कुरान के इस वमसहू बेरुऊसिकुम अर्जुलकुम का एक तर्जमा था सिर्फ धोना, तो फिर धोना लिखना चाहिए, और अगर इसका मसा था तो फिर मसा करना चाहिए। ये मुखय्यर बैन अल मस्ह वल गस्ल क्यों हुआ? अलबत्ता यही भी उन्होंने कहा कि ऐसा होना चाहिए। अलबत्ता बाकी भी इन्होंने हज़रत तबरानी ने अखरज तबरानी अन इबाद इब्न तमीम अन अबीही क़ाल रअयतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतवज़्ज़अ व यमसहु अला रिजलैहि। इन्होंने अब तबरानी ने अलामा तबरानी ने कि यही रिवायत जो है नैल अवतार में मौजूद है
کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پانی منگوایا اور انہوں نے وضو کیا، اور وضو کرنے کے بعد پھر حضرت نے سر کا بھی مسح کیا اور اپنے پاؤں کا بھی، وَيَمْسَحُ عَلَى رِجْلَيْهِ، گرچہ کہ انہوں نے جہاں یہ روایات ملتی ہیں کہ یہ مسح پاؤں کا مسح کرنا ہے تو وہ ان کو لکھ دیتے ہیں میں یہ ضعیف ہے۔ میں کہتا ہوں اگر قرآن، ہمارے شیعہ مذہب کا اصول یہ ہے کہ حضور نے فرمایا تھا لَقَدْ كَثُرَ الْكَذَّابُ عَلَيَّ، مجھ پر جھوٹ بولنے والے زیادہ ہو گئے ہیں، تو میرے کلام کو یہ نہ دیکھنا کہ کوئی خانہ کعبہ کا غلاف پکڑ کر کہہ دے، قرآن کو سر پر رکھ کر کہہ دے کہ رسول نے یہ فرمایا تھا، یا دو دو رکعتیں پڑھ کر اور ساری رات غسل کر کے اور وضو کر کے کہے کہ یہ رسول نے فرمایا تھا۔ تو حضور نے فرمایا اس میرے کلام کو قبول نہ کرنا جب تک کہ وہ موافق قرآن نہ ہو۔ فرمایا ما وافق القرآن فخذوہ وما خلف القرآن فردوہ علی الجدار، کہ جو قرآن کے مطابق ہو وہ میرا فرمان ہوگا، جو قرآن کے مخالف ہوگا، چاہے خانہ کعبہ کی چھت پر دروازے کو پکڑ کر کوئی کہہ رہا ہو، کہ قرآن سر پر رکھ کر کہہ رہا ہو کہ یہ رسول کا فرمان ہے، تو میرا فرمان قرآن کے مخالف نہیں ہوتا، تو اسے دیوار پر پھینک مارو۔ اگر میں کہتا ہوں کہ یہ پاؤں دھونے کا یا پاؤں کے مسح کرنے کے اختیار ہے یا ضعیف یہ روایت ہے، تو تم اس ضعیف کو قرآن پر کیوں نہیں پرکھتے، قرآن سے کیوں نہیں دیکھتے کہ قرآن سے مطابقت کر رہی ہے یا نہیں کر رہی ہے۔ تو جب چھٹے پارے اور چھٹے رکوع میں یہ اللہ نے وضو کی وضاحت فرما دی، تو اس لیے مذہب شیعہ میں پاؤں کو دھویا نہیں جاتا، اس کا مسح کیا جاتا۔ البتہ اس کے بعد بھی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کا وضو بھی انہوں نے بھی ان کا بھی یہ بیان کیا گیا ہے۔ البتہ یہ ہے کہ ان کا یہ بیان علماء کرام نے اسے لکھا، اور حضرت خصوصاً امام احمد ابن حنبل نے اپنی مسند میں جو ان کی کتاب پایا کی ہے، امام اربع میں سے ایک امام ہے، ان کی کتاب ہے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پانی منگوایا، اور پانی منگوانے کے بعد حضرت نے یہ روایت بیان فرمائی۔ ان ابان ان عثمان ابن عفان دعا بماء فتوضأ فمزمز واستنشق ثم غسل وجهه ثلاثا وذراعيه ثلاثا ثم مسح برأسه وظهر قدميه ثم ضحك فقال لأصحابه ألا تسألون عما أضحكني فقالوا مما ضحكت يا أمير المؤمنين قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دعا بماء قریباً من هذا البقعہ، حضرت کے عثمان شاید بقعہ سے مراد وہی رسول کے روضے کے ساتھ ہی بیٹھے ہوں، تو انہوں نے حضرت عثمان غنی نے پانی منگوایا، پانی منگوانے کے بعد وضو کی ابتدا کی، بہرحال کلی کی ناک میں پانی ڈالا، چہرے کو دھویا، ہاتھوں کو دھویا، ثم مسح برأسہ، پھر انہوں نے اپنے سر کا کچھ حصے کا، سارا نہیں، برأسہ ہی بائے تبعیضیہ لگا کر سر کے تھوڑے سے حصے کا مسح کیا، اور پھر اپنے پاؤں کا مسح کیا، اور پھر ہنس پڑے۔ تو پھر جو صحاب موجود تھے ان سے پوچھا کہ میں نے یہ کام جو کیا ہے تم نے مجھ سے کیوں نہیں پوچھا کہ تم ہنسے کیوں؟ انہوں نے کہا آپ ارشاد فرمائیں کہ آپ کیوں ہنسے ہیں۔ تو حضرت عثمان غنی نے ارشاد فرمایا کہ اسی مقام پر جس مقام پر میں بیٹھا ہوں، اسی مقام پر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما تھے، اور وضو کے لیے انہوں نے پانی منگوایا۔ پانی منگوانے کے بعد حضرت رسول خدا نے سب سے پہلے اپنا پانی کلی کی، اور پھر ناک میں پانی ڈالا اور چہرے کو دھویا اور ہاتھوں کو کوہنیوں تک دھویا، اور پھر حضرت نے سر کا مسح کیا اور پاؤں کا مسح کیا، اور پھر حضور ہنس پڑے۔ تو جب حضور مسکرائے تو ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ، بلکہ خود رسول خدا نے ہم سے پوچھا کہ میں ہنسا ہوں تم کیوں نہیں پوچھتے؟
अला तसअलूनी अम्मा मा अज़हकनी फ़क़ालू मा अज़हक या रसूल अल्लाह फ़क़ाल इन्नल अब्द इज़ा दआ बिवुज़ुइन फ़ग़सल वजहहु हत्तल्लाहु अन्हु कुल्ल खतीअतिन, कि हजरत जब मुस्कराए तो हमसे पूछा कि तुम मुझसे क्यों नहीं पूछते कि मैं क्यों मुस्कराया हूँ। उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह आप खुद इरशाद फरमाए क्यों मुस्कराए हैं। फरमाया कि जब इंसान वुज़ू के लिए पानी मंगवाता है, वुज़ू करता है, तो वो चेहरे को जब धोता है तो उसके चेहरे के गुनाह उसके अल्लाह तबारक व तआला खारे मिटा देता है, और जब वो हाथों को धोता है तो उसके हाथों के गुनाह जो हैं उनकी उंगलियों से बाहर निकल जाते हैं, वही सारे उसके गुनाह खारिज हो जाते हैं। और जब वो सर पर मसा करता है तो उसके इसी तरह गुनाह सर वाले भी उसके ख़त्म हो जाते हैं, और जब पाँव का वो मसा करता है तो उसके भी पाँव वाले गुनाह भी उसके ख़त्म हो जाते हैं। यानी कमाल की ये हदीस है कि हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जिसको अहले सुन्नत वल जमात के अइम्मा अरबा में से एक इमाम अहमद इब्न हंबल ने इस रिवायत को अपनी मुसनद में तहरीर फरमाया। अलबत्ता ये रिवायात बाकी कुतुब में भी हैं, लेकिन क्योंकि जिस किताब का मेरे पास इस वक्त मौजूद है, ये मुसनद इमाम अहमद हंबल भी मेरे पास मौजूद है, यही इमाम अहमद इब्न हंबल की मुसनद की किताब है जो बैरूत से मैंने मंगवाई, और ये बैरूत से मंगवाई है, और इसमें हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मैंने ये वुज़ू जो है उसको मैंने साबित कर दिया। अलबत्ता ये किताब इज़ालतुल ख़फ़ा है, उसकी जिल्द नंबर 2 है, सफ़ा नंबर 54, जो कराची से चाप हुई है। हज़रत शाह मुहद्दिस दहलवी ने आयत वुज़ू की वजाहत फरमाई और ये कहा कि वुज़ू की आयत में 2 अज़ा को धोना है और 2 अज़ा का मसा करना है, और फिर इसकी वजाहत इसी आयत में छठी आयत में जो सूरह अल-माइदा की छठी आयत है और छठे पारे के छठे रकू में अल्लाह ने इसका जिक्र फरमाया है। तो फरमाया कि अगर तुम पानी नहीं पाते, अगर तुम्हें पानी नहीं मिलता तो फिर तुम क्या करो, फिर कहो फमसहू बिवजूहिकुम व ऐदियकुम मिन्हु, कि जब तुम अब पानी ना पाओ तो फिर तुम तयम्मुम कर लो। और तयम्मुम के लिए, क्योंकि वुज़ू में दो आज़ा धोने के थे और 2 अज़ा मसा के थे, अब मसा वाले अज़ा को छोड़ दिया गया है और जो गस्ल वाले अज़ा थे उन्हें मसा कर दिया गया है, जिसका मैं पहले भी बयान कर चुका हूँ कि दोनों हाथों को मट्टी पर मार पर अपने इंसान चेहरे पेशानी पर और नाक पर उसे मल ले, और फिर बाएं हाथ से दाएं हाथ को मोर्चे से अपनी उंगलियों तक ले आए और इसी से बाएं हाथ से दाएं हाथ को ये मसा करे, तो ये वुज़ू वाला मसा होगा, तयम्मुम होगा, जिसे भी ज़्यादा वज़ाहत तो कर दी गई। किताब तफसीरुल बारी है, शरह बुखारी है, जिल्द नंबर 7 है, 429 सफ़ा है, तबा कराची है, कि अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी जब वुज़ू के लिए पानी मंगवाया तो हज़रत अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी अपने वुज़ू करते हुए हज़रत ने भी अपने पाँव का मसा फरमाया, और अली अलैहिस्सलाम से लेकर इमाम मेहदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम तक तमाम अइम्मा अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम ने वुज़ू का यही तरीका फरमाया। अलबत्ता ये हमारा फ़र्क है कि हम शरीयत रसूल खुदा के बाद, क्योंकि हजूर फरमा गए थे कि मैं दुनिया से चला जाऊंगा और तुम्हारी हिदायत के लिए 2 चीज़ें छोड़ कर जा रहा हूँ, एक कुरान है और एक अहले बैत। लिहाजा शिया मजहब किसी बाजारी आदमी से या किसी सहाबी से या किसी ताबी से तब उससे वो मजहब लेता है जब या हदीस लेता है या मसला लेता है जिसका ताल्लुक अहले बैत से या जिसका ताल्लुक कुरान की मुताबिकत से हो। अगर कुरान की मुताबिकत से नहीं है और अहले बैत से नहीं है तो हम उस हदीस को मरदूद समझते हैं। उस हदीस को हम, क्योंकि हजूर फरमा गए थे मेरे बाद कुरान और अहले बैत के दरवाजे पे आना है और यही मेरे दरवाजे हैं। अब अहले बैत अलैहिस्सलाम से पूछा गया, इमाम मोहम्मद बाक़िर जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पोते हैं, इमाम सजाद अलैहिस्सलाम के फर्जंद हैं, और इमामत के सिलसिले में या वो 5वें नंबर के इमाम हैं और 5वें नंबर के वो खलीफा हैं, क्योंकि 12 खुलफा में से 5वें नंबर पर इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वही खिलाफत आती है और वही इमाम की इमामत आती है।
اس امام علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ ہماری، کیونکہ قرآن کے بعد 4 کتابیں ہیں، کافی ہے، ملا یحض الفقی ہے، الاستبصار ہے، تہذیب ہے، جن کو 3 محمدوں نے لکھا تھا، جن کے تینوں کے نام محمد تھے، اور وہ تینوں شیخ تھے، سید بھی نہیں تھے۔ انہوں نے یہ کتابیں اس وقت لکھی جب امام زمانہ کی غیبت صغریٰ تھی، یا قرب غیبت صغریٰ کے زمانے میں لکھی۔ امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا کہ مولا، یہ جو تم وضو کرتے ہو، یہ ہمارے لیے جو وضو کرتے ہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ ہمیں رسول خدا کا وضو ارشاد فرمائیں۔ تو امام علیہ السلام نے وضو کے لیے جو پانی منگوایا اور وضو کر کے فرمایا، تو فرمایا تم نے 3 دفعہ منہ میں کلی کرنی ہے، 3 دفعہ ناک میں پانی ڈالنا ہے، اور پھر چہرے کو اوپر سے نیچے کی طرف دھونا ہے۔ 1 دفعہ دھونا فرض ہے، دوسری دفعہ دھونا سنت ہے، البتہ تیسری دفعہ دھونا مذہب شیعہ میں بدعت ہے، نما وضو کو باطل کر دیتا ہے، کیونکہ یہ ہمارے ہاں سنت کے خلاف ہے۔ البتہ پھر آپ نے دائیں ہاتھ کو دھویا، پھر بائیں ہاتھ کو دھویا کوہنیوں سے انگلیوں کی طرف، کیونکہ حدیث میں پہلے پڑھ چکا ہوں کہ جب وضو کے لیے چہرہ دھویا جاتا ہے، وضو کے اعضاء دھوئے جاتے ہیں، تو گناہ ہاتھوں کی انگلیوں سے باہر نکلتے ہیں، اس لیے اوپر سے نیچے کی طرف دھوتے ہیں تاکہ یہ گناہ پانی کے قطروں کے ساتھ باہر نکل جائیں، نہ کہ ایسا ہو کہ ہم الٹا دھوئیں اور اوپر لے جائیں اور وہ کوہنی سے ہمارے گناہ پھر ہمارے جسم پر نہ پڑ جائیں۔ اس لیے امام نے اب ہاتھوں کو دھونے کے بعد سر کا مسح کیا اور پاؤں کا بھی مسح کیا۔ امام حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا کہ مولا، یہ وضو جو ہے، یہ تفصیل اس کی قرآن کہاں لکھی ہوئی ہے؟ تو امام نے قرآن کی یہی آیت پڑھ کر ارشاد فرمائی کہ اذا قمتم الى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وايديكم الى المرافق وامسحوا برؤوسكم۔ تو پھر امام سے سوال کیا گیا، مولا یہ موزوں پر بھی مسح کر سکتے ہیں؟ امام نے ارشاد فرمایا، موزے گائے کا چمڑا ہوتا ہے، یا موزے جو ہوتے ہیں وہ انسان کے جسم کا حصہ نہیں ہوتے، وہ تو جراب اور کسی اور چیز کا مسح ہوتے ہیں۔ امام نے فرمایا، واللہ قرآن مجید میں موضوع کا مسح نازل نہیں ہوا، مسح جو ہوا ہے صرف انسان کے پاؤں کا مسح ہے۔ یہ جو ہے یہ مسح مذہب شیعہ میں موضوع پہ مسح کرنا جو ہے، یہ وضو کو باطل کرا۔ البتہ اہل سنت والجماعت جو ہیں، وہ موضوع پہ مسح کرنے کے لیے اسے وہ درست سمجھتے ہیں۔ صاف ظاہر ہے کہ جب وہ درست سمجھتے ہیں تو اس کے لیے انہوں نے کتب حدیث میں اپنی حدیثیں بھی لکھی ہوں گی، اور میں کہتا ہوں کہ مذہب شیعہ نے ان حدیثوں کو رد سمجھا اور ان حدیثوں کو قبول اس لیے نہیں فرمایا کہ یہ حدیثیں قرآن کے مطابق نہ تھی۔ اور پھر ائمہ اطہار نے وضو کر کے جو فرمایا تھا، اس میں بھی سر کا بھی مسح تھا اور پاؤں کا بھی مسح تھا۔ اس پر کافی کچھ بیان کیا جا سکتا ہے، لیکن کیونکہ مذہب شیعہ کا قرآن کے مطابق وضو ہے، اور ہم قرآن کے مطابق وضو کو اس انداز میں سمجھتے ہیں، گویا کہ اب وضو کے 5 فرض ہو گئے۔ پہلی نیت ہو گئی، اور دوسرا وضو کا منہ کا دھونا ہو گیا، اور پھر تیسرا سر کا مسح اور پاؤں کا مسح، ہاتھوں کا دھونا ہو گیا، پھر تیسرا جو ہے سر کا مسح ہے، اور چوتھا کیونکہ پہلا نیت ہے، اور دوسرا چہرے کا دھونا ہے، اور تیسرا ہاتھوں کا دھونا ہے، اور چوتھا سر کا مسح، اور 5واں پاؤں کا مسح ہے۔ باقی اس میں سنتیں بھی ہیں، مستحب بھی ہیں، وہ دعائیں بھی ہیں جو اماموں نے ارشاد فرمایا کہ جب پانی لو تو یہ دعا پڑھو، الحمدللہ الذی جعلنا ماء طہورا ولم یجعلہ نجسا۔ حمد ہے اس ذات کا جس ذات نے ہمارے لیے پانی کو پاکیزہ بنایا اور مطہر بنایا، کہ جو ہمارے حدث اور خبث کو دور کر سکتا ہے۔ تو یہی دعا پڑھے، پھر وہ اپنے چہرے کو دھوئے تو یہ دعا پڑھے، اللہم بیض وجہی یوم تسود الوجوہ، اے میرا اللہ، اور میرے اس چہرے کو بروز محشر جو میں وضو کے لیے دھو رہا ہوں، اسے منور رکھنا، جس دن لوگوں کے چہرے سیاہ ہوں گے تو میرے چہرے کو اس وضو کی برکت سے، ائمہ کی سیرت کی وجہ سے منور کرنا۔ اور پھر جب ہاتھوں کو دھونا تو یہ کہنا کہ اے اللہ، بروز محشر جب تو نامہ اعمال دے گا تو مجھے بائیں ہاتھ میں نہ دینا، دائیں ہاتھ میں یہ اعمال دینا۔ اور اس طریقے سے سر کے مسح پر مسح کرتے ہوئے اللہ کی رحمت کو طلب کرنا، اور پاؤں پہ مسح کرتے ہوئے اللہ کی اس رحمت کو بجا لانا۔ اس لیے حضرت آدم علیہ السلام کو لیے جو پہلے وضو کا حکم ہوا تھا، انہی اعضاء کا ہوا تھا، تاکہ ان اعضاء کی نورانیت شجرہ کے قریب جانے سے حضرت آدم علیہ السلام کی نورانیت ختم ہو گئی تھی۔ تو اللہ نے اس نورانیت کو پلٹانے کے لیے اس کی چند اسماء مبارکہ سے، اور وہ اسماء مبارکہ بھی پنجتن پاک کے تھے، ائمہ اطہار کے تھے، انہی اسماء کے
کو پکارتے ہوئے ان کا واسطہ دیتے ہوئے اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ قبول فرمائی اور فرمایا آدم اگر تم اپنے چہرے کی نورانیت لے آنا چاہتے ہو تو اپنے چہرے کو دھو، ہاتھوں کو لانا چاہتے ہو تو ہاتھوں کو دھو، جس سر پر تو نے افسوس کا ہاتھ مارا تھا اس سر پر بھی تم مسح کے لیے ہاتھ پھیرو، اور پھر جب جن پاؤں سے چل کر تو شجرہ کے قریب گیا تھا ان پاؤں کی روشنی اور نورانیت کو باقی لانے کے لیے وہی سر والا ہاتھ اپنے پاؤں پر بھی مس کرو۔ تو یہ وضو ہمارے لیے اس انداز سے جو ہے وہ چل پڑا اور ہمارے لیے یہ وضو، اور حضور نے فرمایا یاد رکھو جس بندے کا وضو قرآن کے مطابق نہیں ہے، اس بندے کا وضو میرے مطابق نہیں ہے، اس کی کوئی عبادت قبول نہیں ہے، اس کی نماز ہی قبول نہیں ہے اور باقی عبادتیں بھی قبول نہیں ہیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین ورحمۃ